انا بك دورو ميمان اچھا کھیت سرانا تڑک نہیں گل لوے میں جی ہاں لگیا پتہ جوڑ کے اوکے اوکے ہاں باقی انا اپنا ميمان اونی داری کھول کے کرنی ہے کتھوں دائے بڑا دور مظفر اڑو دا پے ہاں اونی خدمت تون کے کرنی ہے ٹھیک ہے اوکے اوکے ٹینشن نہ اچھا اچھا فینس ہلوئے فیصل میں نکل میں گھنٹا سی کے فیصل منجلی والے باہر کوئی آیا کون ہے پتہ نہیں گیٹ کھڑکدا پے منجلی منج دے میں کھڑا اپے نہ دے دیکھا دیکھا میں کو لگدے کوئی نہیں انا گرمی بھلائے ونجوں بیا یار تو کو پہلے چار پے دکھائے گی میری کٹیا وقت روٹی بھائی بہت بوتل شوتل پیونے بتا دکھاؤ بوتل میں پہلے پانی پلاؤ یار میں یار مہمان نال با مہمان نال با خصوصی مہمان ہے اپنا یار دوست بڑا چلو یار بوتل پلا دے بوتل یار اگے بوتل کھا وے باڈا مہمان ہے میرا مہمان ہے یار مہمان ہے میرا ہے یار اپنے کو کر یار اب بوتل پلاؤ یار مہمان اپنا مہمان تیرا ہے میرا مہمان ہے ہاں یار تیرا ہمارا مہمان کیتو ہے چلو ہی میں کر میں کہہ رہا کھولی چڈو نا نا مہمان مہمان چلا با ہمارا اپنا یار مہمان ہے اللہ دی رحمت میرا مہمان ہے اب باو باو میں یار میں خود گیا ہاں چلو کہنا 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 جلدی مہمان ہے یار اپ عزت کوئی بغیرت ہے چڑ ہیں میں کوئی تن گدڑا نہ رہے گے مہمان دی عزت پتہ ہی کہنے نہیں پتہ نہیں کیا کہندے رہے گے اج تک تو ہن مہمان کو اکھے نہ میں بوتل گنا واہ واہ نو تو ٹور دایا 200 کلومیٹر سفر کر دے سمجھ نہیں آندی مہمان اپڑا ونے ہاں اجن یار چاس ڈھٹا نی ماں دا کو لات باہ گال لات باہ بھنی جے دیکھو پتہ ہے اساں اٹھے ویلے روئی کھڑے تھی تو ذلیل کی گھن کے کھاون والے سارے کی گھن کے کھاون ہاں نبی با ہن لے کے بہت جلدی گھٹی نہیں دیونی ہن ایک گھٹی نہیں دیو پتہ باقی گھن ایو آ اوئی اج میں سا گیس کے بیٹھا چا اوے ہے آو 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 کڈی کپر دے کتے بھون کے چالا آو بڑے رات پورا چا پیو دبو آ کے بھائی مہمان ہے جتا میں میں آپ لینا آؤ بھائی جان بھائی پارے یار مہمان میں تو اے تانگ دا نہ کروں تو وائیں گلاس دھو وائیں کر میں گلاس دھوتی ہے مہمان ہے مہمان دے دھو تیرا مہمان ہے
دو گلاس دھو اب عزت گھر میری عزت ہے میری کتیاں نے عزت کی تو پتہ نہیں کیوں اس میں موزی بندے میرے متھے لگ گئے ایندا تے نہ کول مرد نہ اسا مہمان کو ساڈ گنے نہیں تے بوتل پلائیں کی ہے میں گھر باہر اپنے بال بچہ کو بوتل پلاواں تے کیڑی چنگی نکال ائی لار گن منو گندی نسل دے کنا گلاس رکھ لو میری بوتل لے میں نہ تلمبر السلام علیکم سنگت کیا حال چال جیویں کہ میں تو اپنا محمد فیصل منجلی والا تساں دے یوٹیوب چینل ویلیج ڈرینگ